अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अतर काज़मी और आप देख रहे हैं प्रोग्राम पावर कॉरिडोर्स। कहा जाता है और दुरुस्त कहा जाता है कि देयर इज़ नेवर ए डल मोमेंट इन पाकिस्तानी पॉलिटिक्स। गुज़िश्ता रोज़ उस वक्त मुल्क में एक नया पेंडोरा बॉक्स खुल गया जब सदर आरिफ अलवी की जानिब से सोशल मीडिया पर अपने ज़ाती अकाउंट से जारी पैगाम में कहा गया कि मैंने ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट और आर्मी एक्ट तरमीमी बिल पर दस्तखत नहीं किए। मैं इन दोनों बिलों से इतफाक नहीं करता। अपनी ट्वीट में सदर मुमलिकत ने लिखा कि मैं अल्लाह को गवाह बनाकर कहता हूं कि ऑफिशियल सीक्रेट तरमीमी बिल 2023 और पाकिस्तान आर्मी तरमीमी बिल 2023 पर दस्तखत नहीं किए क्योंकि मैं इन कवानीन से मुतफिक नहीं था। मैंने अपने अमले से कहा कि वो बग़ैर दस्तखत शुदा बिलों को मुकर्ररा वक्त के अंदर वापस कर दें ताकि इन्हें गैर मौसर बनाया जा सके। मैंने उनसे कई बार तस्दीक की कि आया वो वापस जा चुके हैं और मुझे यकीन दिलाया गया कि वो जा चुके हैं। ताहम मुझे आज पता चला कि मेरा अमला मेरी मर्जी और हुक्म के खिलाफ गया। अल्लाह सब जानता है, वो इंशाअल्लाह माफ़ कर देगा, लेकिन मैं उन लोगों से माफ़ी मांगता हूँ जो इससे मुतासिर होंगे। निगरान हुकूमत का भी यही मौक़िफ़ है कि सदर मुमलिकत ने बिल पर दस्तखत नहीं किए थे और मुकर्ररा वक्त गुजरने के बाद ये बिल कानून बन गया। अगर सदर ने दस्तखत नहीं किए थे तो मीडिया इस हवाले से कैसे ये खबरें चलाता रहा, मीडिया इस हवाले से क्या कवरेज कर रहा था, ज़रा वो देखें, फिर हम सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं। है सदर मुमलिकत ने ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट तरमीमी बिल और आर्मी एक्ट तरमीमी बिल पर दस्तखत कर दिए। सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी ने कौमी असम्बली से मंजूर 2 बिलों पर दस्तखत कर दिए। सदर के दस्तखत के बाद ऑफिशियल सीक्रेट तरमीमी बिल और आर्मी एक्ट तरमीमी बिल कानून बन गया। सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी ने ऑफिशियल सीक्रेट तरमीमी बिल और आर्मी एक्ट तरमीमी बिल पर दस्तखत कर दिए। अहम खबर दें आपको, सदर मुमलिकत ने आर्मी एक्ट तरमीमी बिल 2023 और ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट तरमीमी बिल 2023 की मंजूरी दे दी है। मीडिया को किसने ये खबर दी कि सदर मुमलिकत ने दोनों बिलों पर दस्तखत कर दिए? अगर इस मामले पर मौसर तहकीक ना की गई तो पूरी दुनिया में पाकिस्तान का मजाक बन जाएगा। ये कैसी रियासत है जिसका सरबराह मुमलिकत ये कह रहा है कि मेरा अमला मेरी मर्जी के बरक्स काम कर रहा है, मैंने तो इस बिल पे दस्तखत ही नहीं किए, उन्होंने मुकर्ररा वक्त पे बिल को वापस नहीं भेजा। तो ये बहुत ज़रूरी है कि इस मामले की तहकीकात हों। और दूसरा, एक और जो अहम पहलू है, गुज़िश्ता 16 माह के दौरान जो कुछ हमने देखा, यहाँ पे आइन और कानून का जैसे मजाक उड़ाया गया, सियासी मुखालफिन को टारगेट किया गया। ये सामने आप तस्वीर देख सकते हैं, ये उमर चीमा साहब की तस्वीर है। इस तस्वीर से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि सियासी मुखालफिन को कैसे टारगेट किया गया इस सारे अरसे के दौरान। फिर अदालती फैसलों का कैसे मजाक उड़ाया गया। एक शख्स को गिरफ्तार किया जाता है, उसको अदालत छोड़ती है, उसको दोबारा गिरफ्तार कर लिया जाता है, वक्त पे इंतखाबात नहीं करवाए गए, असेंबली के अंदर खड़े होकर कहा गया कि अदालती फैसलों को हम नहीं मानेंगे। अब उसका ये नतीजा निकल रहा है कि अब ये खबरें सामने आ रही हैं कि सदर मुमलिकत का जो अमला है वो सदर साहब की बात मानने को भी तैयार नहीं है। इसके ऊपर आलमी मीडिया ने भी कवरेज की है, आलमी मीडिया की खबरें भी आप देख सकते हैं। अब इस तमाम मामले की, जिस तरह मैंने पहले भी अर्ज़ की कि तहकीकात होने की ज़रूरत है। क्या अब सदर मुमलिकत साहब इस मामले को सुप्रीम कोर्ट में लेके जाएंगे? क्या ये एक नया आइनी बहरान खड़ा हो गया है? इन तमाम मामलात पे गुफ्तगू करने के लिए मुझे ज्वाइन किया है डॉक्टर बाबर अवान साहब ने। डॉक्टर साहब, बहुत बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने का। बाबर अवान साहब, अदालत भी बन गई ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के तहत, लेकिन अभी तक ये वाज़ेह नहीं है कि ये जो 2 बिल पास हुए इनकी कानूनी हैसियत क्या है। आप इसको किस नज़र से देख रहे हैं? थैंक यू वेरी मच। सबसे पहली बात तो ये है कि जो बिल पास होते हैं उसके लिए 2 फोरम्स नहीं बल्कि 3 फोरम्स हैं। एक है जो भी बिल जाएगा वो सादा अक्सरियत से पास होगा। इफ इट इज अ सबऑर्डिनेट लेजिस्लेशन, अगर कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट है तो वो 2/3 में जाएगा, नेशनल असेंबली या सेनेट, और फिर जो दूसरा हाउस है उसमें चला जाता है। लेकिन इस तरह से बिल कानून नहीं बन सकता। जब बिल पास हो जाए तो उसके बाद उस बिल को भेजा जाता है फॉर द असेंट, यानी मंजूरी, हतमी मंजूरी, और हतमी मंजूरी करता है मुल्क का सदर। अब ये जानना जरूरी है कि सदर कौन होते हैं। सदर सरबराह रियासत है, सरबराह मुमलिकत है, वो आर्म्ड फोर्सेस का सुप्रीम कमांडर है, वो पार्लियामेंट का हिस्सा है। और पाकिस्तान में जितने भी बड़े मुआहदात हों या छोटे हों वो ऑन द नेम ऑफ द प्रेसिडेंट होते हैं। जो आप अगर आर्टिकल 1991 निकाल के देखें
तो वो सारे के सारे जो चीफ एग्जीक्यूटिव है और कैबिनेट ऑफ मिनिस्टर है, दे आर देयर टू असिस्ट द प्रेसिडेंट, इसलिए कि वो रियासत वो है जो आर्टिकल 7 में दी हुई है, उसका का नुमाइंदा वो है, बाकी इदारे जो उसमें दिए हैं वो उसके नीचे आते हैं। सो ये सबसे मोतबर जो ओहदा है, उसके सदर ने पाकिस्तान की 76 साल तारीख में पहली मरतबा ये कहा है कि मैंने किसी कानून पे, ये जो दो बिल है मुतनाज़ा या कंट्रोवर्शियल या इन क्वेश्चन, इन पे मैंने दस्तखत नहीं की। इट्स नॉट अ स्मॉल थिंग। एक तो ये कि ये इस सदी की पाकिस्तान के क़याम पाकिस्तान के बाद हिंदुस्तान और रीजन में सबसे बड़ी ट्वीट है, इसलिए कि कभी सदर किसी मुमलिकत ने ये नहीं कहा कि मेरे साथ किसी ने नीचे से धोखा किया और मुझे किसी ने नीचे से सबोटाज किया और नीचे से किसी ने कॉन्स्टिट्यूशनल कमांड की इनसबॉर्डिनेशन की है। तो इसलिए ये जो बिल हैं उनके अगर आप प्रियम्बल देखें अपने कॉन्स्टिट्यूशन का, तो उसमें विल ऑफ द पीपल का लफ्ज इस्तेमाल हुआ है। जो ऑर्डर हम पॉलिटिकल ऑर्डर और डेमोक्रेटिक जो हम बनाएंगे डिस्पेंसेशन, ये कॉन्स्टिट्यूशन कहता है, ये मैं नहीं कह रहा। तो उसका मतलब ये हुआ कि इसके पीछे विल ऑफ पीपल नहीं है, क्योंकि जो ऑफिस है जिसने इसको असेंट देनी थी वो उसने असेंट नहीं दी, और ना असेंट देने का मतलब ये होता है कि उन्होंने उसको फिर 0 पॉइंट पे भेज दिया। वो 0 पॉइंट बनता है बैक टू द पार्लियामेंट, नंबर 1। दूसरा समझने वाली चीज ये है कि जो असेंट जब वो नहीं देते तो वो जो लॉ बिल की शक्ल में पास किया हुआ होता है सेनेट या कौमी असेंबली या दोनों ऐवानों ने, वो इट बिकम्स बिल अगेन। अच्छा, ये सदर के पास इख्तियार एक दफा का नहीं है। सदर इतना बरतर और अरफा कॉन्स्टिट्यूशनल हायरार्की में हमारा एक ओहदा है जो पार्लियामेंट ना भी रहे तो वो जारी रखता है अगले सदर के इलेक्शन तक। इसलिए उसको 2 दफा ये इख्तियार दिया गया है कि वो एक चेक इस्तेमाल करे लेजिस्लेशन, उसकी प्रोप्राइटी के बारे में और उसकी लीगैलिटी के बारे में, उसके प्रो पीपल होने के बारे में। तो आज जितने भी वो दोनों बिल्स हैं वो कानून और आइन की नजर में वो सिर्फ बिल हैं, वो कानून नहीं कानून। अच्छा, जिस तरह आपने सर इसमें एक जैली क्वेश्चन ले लीजिएगा, आपने फरमाया कि वो कानून नहीं है, लेकिन ऑलरेडी अदालत भी एक बना दी गई है, और दूसरा जितना मोतबर इदारा है सदर मुमलिकत का, उन्होंने अपने पर्सनल ट्विटर अकाउंट से क्यों ट्वीट किया? क्या इस मामले को वो सुप्रीम कोर्ट नहीं भिजवा सकते थे? देखिए, ये तो उनकी पर्सनल चॉइस है, इसके ऊपर कोई किसी जगह पे पाबंदी नहीं है। मिसाल के तौर पे पाकिस्तान का कोई इदारा छोटा हो या बड़ा, वो एसेंशियल सर्विसेज का हो या सिविल सर्विसेज का हो या पुलिस सर्विसेज का हो या म्यूनिसिपल सर्विसेज का हो, वो चीफ एग्जीक्यूटिव हो, चीफ मिनिस्टर हो, कोई भी हो सॉरी, सब लोगों ने अपने अपने जो अकाउंट्स हैं वो रखे हुए हैं और उसके लिए से वो कम्युनिकेट करते हैं। सो इट्स नॉट अ स्ट्रेंज थिंग कि आज से पहले इस तरह के ओहदों ने या इस तरह के बड़े ओहदों ने अपने पर्सनल अकाउंट्स और अपने वो इस्तेमाल नहीं किए, वो लोग करते आए हैं। ठीक, नंबर 1। नंबर 2 ये है कि आपका सवाल जो बड़ा रेलेवेंट है कि क्या वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को भेज सकते हैं। ये जो सवाल है, ये सवाल ही असल में जवाब देगा ये जो पाकिस्तान में कल से एक आईनी बहम और बुरान पैदा हुआ है, उसका हल इसी से निकलेगा। मेरी राय ये है। एक उसकी वजह यह है कि आइन के अंदर एक आर्टिकल है जिसको कहते हैं 186 या 186 आर्टिकल। उस आर्टिकल के अंदर ये बात मौजूद है कि अगर किसी जगह कोई सवाल पैदा हो जाए तो फॉर द डिटर्मिनेशन ऑफ द क्वेश्चन इन अफर्मेटिव और नेगेटिव, उसका हाँ या ना में जवाब मांग सकता है सदर, और मांग सकता है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से। अब इस सदर के जो लेजिस्लेशन के हवाले से 2 इख्तियारात ऐसे और हैं, एक तो मैंने आर्टिकल 86, ये उनकी एडवाइजरी जुरिस्डिक्शन में आ जाता है। दूसरा ये है कि वो आखिरी आदमी है कि पाकिस्तान की अगर सुप्रीम कोर्ट के सारे जज बैठ के किसी को सजाए मौत दे दें और उसके ऊपर जाके फिर वो रिव्यू भी वो खारिज कर दें, तो इसके बावजूद सदर माफी दे सकते हैं, वो भी आइन के अंदर लिखा हुआ है। तो इसलिए सदर, मेरा ख्याल है कि उनको खत लिखना चाहिए, इसलिए कि उनके साथ जो भी नीचे से जो गड़बड़ हुई है वो तो बिल्कुल सीधा सीधा ट्रीजन है कि जो कॉन्स्टिट्यूशनल कमांड है वो मानी नहीं गई। ठीक, और सदर जो ही खत लिखेंगे तो उसको एडजुडिकेट करना पड़ेगा। वो
ایسا نہیں ہے کہ اس خط کو کسی بیک برنر پہ ڈالا جائے. وہ سپریم کورٹ اس کو اٹینڈ کرے گا ان دی فارم آف ریفرنس, اور وہ ریفرنس جو پھر اس کو سنا جائے گا باقاعدہ. اچھا سر, اگر بریفلی بتا سکیں, جو اب ایک عدالت بنا دی گئی ہے اس ایکٹ کے تحت جہاں پہ شاہ محمود قریشی صاحب کو آج پیش بھی کیا گیا, اس عدالت کی قانونی حیثیت کیا اس وقت چیلنج ہو سکتی ہے؟ جی ہو سکتی ہے آن دی گراؤنڈ. یہ دیکھیں نا, یہ پورا جو ایڈیفس ہے لیگل یا ہائرارکی ہے جو اس کے زمرے میں آتی ہے, جو کل جس کے بارے میں صدر نے اپنا موقف اور اپنا اندیا ظاہر کیا ہے, وہ تو سارا انڈر کوشچن آ گیا, سارا انڈر کلاؤڈ آ گیا. اس لیے ان میں سے کچھ بھی کسی بھی فورم کے اوپر اس کو چیلنج کیا جا سکتا ہے. ٹھیک ہے. اچھا, جس طرح صدر مملکت نے کہا کہ انہوں نے دستخط نہیں کیے, تو کہیں نہ کہیں کوئی نہ کوئی پیپر ٹریل بھی آپ سمجھتے ہیں کہ ان کو دکھانی پڑے گی کہ میں نے اپنے سٹاف کو کیا کہا تھا, اس لیے, یا پھر وہ صرف یہ کہہ رہے ہیں کہ وربلی میں نے کہہ دیا تھا, از دیٹ انف؟ لیکن جو صدر ہے نا, اس کی ذرا حیثیت میں نے آپ کو بتا دی ہے, اب اس کی میں ورکنگ آپ کو بتاتا ہوں. اس کے نیچے میں نے 3 دفعہ پارلیمنٹری افیئرس کو اور 1 دفعہ لا اینڈ جسٹس کو ہیڈ کیا ہوا منسٹریز کو. صدر کے نیچے ایک پورا ڈائریکٹریٹ ہے جو لیگل ڈائریکٹریٹ ہے, اور اس میں آپ کو پتہ ہی ہے کچھ اتنے خوش نصیب ہیں پاکستان میں جو اس وقت الیکشن کمیشن میں بھی پینشنوں والے بیٹھے ہوئے ہیں, دوسری تنخواہیں بھی ان کو مل رہی ہیں. اسی طرح سے جو ججز ریٹائر ہو جاتے ہیں وہ بس پھر کوئی قدرتی ریٹائر کرے تو وہ ریٹائر نہیں ہوتے. اسی طرح کے ایک جج صاحب ہیں جو وہاں بھی بیٹھے ہوئے ہیں غالباً. تو وہ اس کے نیچے بھی پھر کوئی 3-4 اس کی قسمیں جو ڈائریکٹریٹ کے نیچے کام کرنے والے سارے کے سارے لوگ ہیں. تو یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ جب صدر نے کہہ دیا تو اس کا مطلب وہی ہے کہ کوئی نیچے سے اٹھے, وہ بے شک اسٹینوگرافر ہو یا وہ وہاں سیکرٹری ٹو پریزیڈنٹ ہو یا کوئی اور اس کے پاس عہدہ ہو, اس لیے کہ وہ کانسٹیٹیوشنل کمانڈ ہے ان کے پاس. ٹھیک ہے. When he says that I have done it, it is done. When he says I have not done it, it is not done. It is as simple as it is. اچھا, دوسری بات یہ بابر صاحب, یقیناً آپ کو بھی پتہ ہوگا کہ چیئرمین تحریک انصاف کے حوالے سے جو معاملات ہیں اس پہ کافی تحفظات ہیں قانونی ٹیم کو پاکستان تحریک انصاف کی. تو اس حوالے سے کیا آپ لوگوں نے کوئی مزید مشاورت وغیرہ کی ہے؟ چیئرمین تحریک انصاف سے ملاقات کے لیے آپ جا رہے ہیں, اور تازہ ترین کیا ہے جو آپ لوگوں نے سپریم کورٹ میں بھی ایک درخواست دی تھی, غالباً اس کے اوپر بھی کوئی اعتراض وغیرہ لگایا گیا ہے, تو اس حوالے سے اگر آپ ہمیں بتا سکیں کہ تازہ ترین کیا ہے؟ سپریم کورٹ میں جو اعتراض لگتا ہے وہ رجسٹرار لگاتا ہے, وہ عدالت نہیں لگاتی. اور اس میں جو رولز آف پروسیجر before the cases in Supreme Court, upon the cases and the causes before the Supreme Court, اس کی اپیل لگتی ہے. اپیل جو ہے وہ سنگل بینچ اس کو ان چیمبر سنتے ہیں, تو وہ اپیل فائل ہو جائے گی. اور آپ نے دیکھا بھی شمار مقدمات جاتے ہیں جن میں اپیل فائل ہوئی اور اس کے پھر ڈیسیجن آئے. پاناما کیس میں شروع میں ایسا ہی ہوا تھا. تو اس لیے ایک پہلو اس کا یہ ہو گیا. دوسرا جو پہلو ہے وہ یہ ہے کہ جو یہ انڈیپینڈنس آف جوڈیشری اور انڈیپینڈنس آف بار ایسوسیشن کا ایشو ہے جس کو میں ٹیگ کرنا چاہتا ہوں, اور سپریم کورٹ آف پاکستان کے چیف جسٹس اور اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس اور لاہور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس بھی اس کی جورسڈکشن ایکسٹینڈ ہوتی ہے لاہور ہائی کورٹ کی بھی اٹیک ہے کہ جو انڈیپینڈنس آف جوڈیشری ہے اس کا کوئی تصور ہی نہیں ہے جب تک انڈیپینڈنس آف بار ایسوسیشن نہ ہو. تو ہمارا رائٹ تھا ملنے کا, جو رائٹ ابھی تک ہمیں نہیں مل سکا. نمبر 1. نمبر 2, کل اپیل ٹیک اپ ہو رہی ہے تو یہ ایشو بھی ٹیک اپ ہوگا چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ کے سامنے. تو جو پروسیس ہے یہ سارے کا سارا, وہ اس میں وکیل ایک بنیادی نقطہ ہے, اور وکیل صرف کوئی اس کیس کے لیے میں بات نہیں کر رہا جس کیس کے اوپر ہم بات کر رہے ہیں. اس ملک کا کوئی ایسا عہدہ نہیں ہے جو میرے لا آفس میں نہ آیا ہوا. ان کو آنا پڑتا ہے سب کچھ. یہ سب کو چاہیے کہ ایک فیئر ٹرائل اور فری ماحول رکھنے میں اگر اس پہ سر اگر آپ بریفلی کامنٹ کر سکیں, جو حالیہ تاریخ میں ہم نے دیکھا, ریسنٹ ہسٹری میں جس طریقے سے عدالتوں کے فیصلوں کی بے توقیری کی گئی, کیا آپ نے اپنی زندگی میں کوئی ایسی مثالیں دیکھی ایک جمہوری دور میں جو کچھ ہم دیکھتے رہے حالیہ دور میں؟ آج ایک جسٹس بابر ستار صاحب کے سامنے ایک میں چیئرمین یو سی کا 3 MPO کا کیس آرگو کر رہا تھا, تو انہوں نے ایک اور ایشو آ گیا, ضمنی ایشو, تو میں کافی دیر وہاں بولتا رہا, اس پہ اسسٹ کرتا رہا عدالت کو. تو وہ اینڈ پہ جو ان کا ریمارک تھا اس کے جواب میں نے کہا تھا کہ 40 سال میں مجھے پہلی بار میں خوش ہو کے نکل رہا ہوں کہ یہ کیس بھی سنا جائے گا, یہ معاملہ بھی اٹھے گا عدالت کے
تو جو میرے تجربے میں جس طرح کی جو پیچھے ایک غیر نمائندہ حکومت جس میں زہریلی جڑی بوٹیاں شامل تھی، انہوں نے زہراب پھیلا دیا اکانومی میں، وہ جو نیشنل انٹیگریشن ہوتی ہے کہ سارے ایک پیج پہ ہوں، اس میں بھی پھیلا دیا، اور واحد اس کا جو نتیجہ نکلا وہ یہ تھا کہ کوئی 1000 ارب کے قریب جو پاکستان کا لوٹا ہوا مال تھا وہ سائفن آف ہو گیا، اور وہ کہتے ہیں کہ جی ہماری بڑی کامیابی، اور یہی ان کی کامیابی اس لیے کہ وہ پالیٹکس کرتے ہی ہیں، پاکستان کو چراگاہ اپنی سمجھتے ہیں۔ جس طرح کی نیم کالنگ ہوئی، جس طرح کے تصویریں لگا کے تبرہ بازی ہوئی، آئی ہیو ناٹ سین اٹ۔ اور بڑی بدقسمتی کی بات یہ ہے کہ اس کے اوپر کسی جگہ سے کوئی ایکشن، جو وکیل سے ایک لفظ بھی اگر غلط ہو جائے تو وہ ایکشن آ جاتا ہے، لیکن وہ جو کچھ کیا گیا وہ تو دنیا کی تاریخ میں شاید ہی ایک، جب کنٹمپٹ آف کورٹ پہلی ہوئی تھی یو کے میں، اس میں ایک وکیل ورسز جج تھا، اور جج ایک نہیں تھا، جج زیادہ بیٹھے ہوئے تھے، اور وکیل نے پھر آخری کام وہاں کیا جو کیا جا سکتا تھا انڈر دی سرکمسٹانسز، جب اس کو رائٹ نہیں ملا بولنے کا، تو وہ کنٹمپٹ وہاں سے شروع ہوئی تھی۔ آج تک کسی جگہ اس طرح کا ماحول، آپ کے پاس تو ریسرچ ٹیم ہوتی ہے، ہمارے پاس بھی لوگ ہوتے ہیں، آپ نکال کے دیکھ لیں، ایسا میں نے نہیں دیکھا۔ اور اس کا مطلب تھا، ایک مقصد تھا کہ کنٹین کیا جائے جو فیصلے، دیکھیں نا آپ دوست جو بیٹھی ہوئی ہیں گورنمنٹس، وہ بغیر کسی لیگو کانسٹیٹیوشنل اور مورل اور پبلک کی ووٹ کی اتھارٹی کے بغیر بیٹھی ہوئی ہیں، وہ اسی کا نتیجہ تھا کہ پھر پروسیس جو وہ سلو ہو گیا، جو نہیں ہونا چاہیے، تو اس سے پروسیس تیز کرنا چاہیے تھا۔ رول آف لا یہی کہتا ہے۔ ٹھیک، اچھا بریفلی سر اگر آپ بتا سکیں رول آف لا اور آئین اور قانون کی جو حالت ہے اس کے اوپر آپ نے بھی روشنی ڈالی، کیا آپ کو آئین کے مطابق انتخابات مقررہ وقت کے اندر ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں؟ ویسے تو الیکشن کمیشن نے خود ہی کہہ دیے کہ 90 روز میں ہم نہیں کروا سکتے، اب اس میں یہاں پہ پاکستان بار کونسل، سپریم کورٹ بار، ان کی طرف سے بھی آوازیں آ رہی ہیں، تو آپ کو لگتا ہے کہ عدالت ان اداروں کو جنہوں نے الیکشنز کروانے ہیں ان کو پابند کرے گی کہ آئینی مدت کے اندر انتخابات کروائیں؟ دیکھیے، اس کے کوشچن کو میں آئی ٹیک اٹ اپ ان ٹو پورشنز۔ ایک تو یہ ہے کہ جو لوگ اس وقت بول رہے ہیں کہ الیکشن ڈیلے ہونا چاہیے، جو پیچھے گورنمنٹ میں بیٹھے ہوئے تھے، اس کی وجہ ہے ان کو ڈر یہ ہے کہ الیکشن اگر ہو گیا تو الیکشن میں وہ نہیں جیتیں گے، پاکستان تحریک انصاف اور قاسم کے ابا کے چانسز ہیں۔ وہ جتنا آگے جائے گا، میں ان کو بتانا چاہتا ہوں کہ تم فکر نہ کرو، جتنا آگے جائے گا یہ سپورٹ بڑھتی جائے گی۔ اس کا سبب ہے کہ لوگ اس قدر تم سے تنگ اور نالاں تھے، جو پاکستان کی تاریخ میں، کیا دنیا کی تاریخ میں کسی گورنمنٹ نے یہ مظالم نہیں کیے جو تم لوگوں نے کیے اپنے لوگوں پہ۔ روٹی کے نوالے کے لیے لوگ، اور دال کی ایک پیالی کے لیے لوگ، اور چھوٹی چھوٹی سبزیاں جو ہمارے دیہات میں وہ ٹوکے کی مشین میں ہم بھوسے کے ساتھ ڈال کے وہ جانوروں کو ڈالا کرتے تھے، وہ بھی آج 200-300 روپے کلو سے نیچے نہیں۔ ایک یہ ہو گیا۔ دوسرا یہ کہ جن لوگوں نے اس طرح کی یہ ماحول سارا بنایا تھا، وہ جب آپ بات کر رہے ہوتے ہیں کہ جی وقت پہ الیکشن کراؤ، تو ان کو پہلے قوم سے معافی مانگنی چاہیے۔ ان میں سے جو کہتے ہیں بے وقت الیکشن کراؤ، یعنی 90 دن کے بعد ہو سکتے ہیں، ان کو بھی قوم سے معافی مانگنی چاہیے۔ کانسٹیٹیوشن جب آتا ہے تو کانسٹیٹیوشن کو دو طرح سے اس کا نفاذ کیا جاتا ہے، ایک اس کا لیٹر اور ایک اس کی اسپرٹ۔ اب اسپرٹ کیا ہے؟ اسپرٹ یہ ہے کہ پارلیمنٹری فارم آف دی گورنمنٹ ہے، ایک دن کوئی ان الیکٹڈ آدمی نہیں بیٹھ سکتا ایکسپٹ فار دوز ڈیز وچ آر گیون ان دی کانسٹیٹیوشن، کہ اگر ایک صورت میں 60 دن میں الیکشن ہوگا، دوسری صورت میں 90 دن میں ہوگا۔ ٹھیک ہے، ایک اس کا پہلے حصے کا جواب یہ ہے کہ لازماً 90 دن میں الیکشن ہونا چاہیے، اور ساری دنیا اب اسی بات پہ اس کی نظر ہے کہ الیکشن لازماً ہونا چاہیے۔ اب اس کے ساتھ یہ ایک کامنٹ تھا جو لیگل کانسٹیٹیوشنل، اس کے ساتھ ایک گراؤنڈ سچویشن ہے، وہ بھی میں شارٹلی آپ کے سامنے رکھتا ہوں چند لفظوں میں۔ گراؤنڈ سچویشن یہ ہے اکثر کہ اس وقت پاکستان کے اندر وہ کہتے ہیں کہ ایک پارٹی اکیلی ہوگی، وہ ان پاپولر ہوگی، اس کا لیڈر اندر ہو گیا، ایک پارٹی تنہا ہوگی، اس کے سارے لوگ، اس کی ساری سپورٹ بیس ختم ہو گئی ہے، اور یہ وہ شخص ہے جس کو سلیکٹ کیا گیا تھا۔ تو اب کسی سلیکٹ کیے ہوئے کو آگے آ کے کہنا چاہیے، جو اس وقت بیٹھے ہوئے ہیں، وہ کہیں گے جناب الیکشن کراؤ۔ ہم آپ کو سلیکٹ کیے ہوئے نہیں کہنا چاہتے، آپ خالص جمہوری پارٹی ہیں، جو دو تو ابھی بنی ہیں، ایک کشمیر میں بنی ہے، ایک دوسری پنجاب میں بنی، آپ آگے ہیں نا، آپ اتنے کہتے ہیں کہ ہم نے بچا لینا ہے ملک، اور سارے ہم مل کے اڈی مار کے دھرتی ہلا دیں گے، تو ذرا ہلائیں، مطالبہ کریں 90 دن کے اندر الیکشن ہو، نہیں کریں گے۔ لیکن یہ کمانڈ ہے کانسٹیٹیوشن کی، اس کو وائلیٹ کرنے والا آج بھی ملزم ہے، اور پاکستان میں واحد جو چلا ہے
एक कानून आर्टिकल 6 का उसके तहत जो मुकदमा चला है, अगर आर्टिकल 6 आप निकालें और उसमें से आप आर्टिकल 6 का एक पोर्शन पढ़ें तो उसमें लिखा हुआ है कि 1956 से यानी 1956 से लेके जिस किसी ने आइन तोड़ा हुआ सबके खिलाफ कार्रवाई हो सकती है। उसमें वो डॉक्ट्राइन ऑफ लिमिटेशन या जो हद है कि इतने अरसे में फलां कार्रवाई हो सकती है, वो भी कॉन्स्टिट्यूशन उड़ाता है। ठीक है, पहले बाब में उड़ाता है जो आर्टिकल 6 में। अच्छा, अब आ जाइए इसका जो दूसरा पोर्शन है, मैंने आपको इसकी ग्राउंड सिचुएशन भी बता दी, लीगल पोजीशन भी बता दी। इसके जो रिप्रकशंस होंगे अगर इलेक्शन नहीं होता, तो सबसे ज्यादा जिनको इक्तदार में रहने की आदत है, मेरी तो मसलन आप मुझे देखें तो मेरी तो पूरी जितनी भी स्टूडेंट्स लाइफ से लेकर अभी तक स्ट्रगल है, उसमें मुझे 3 साल से भी कम है थोड़ा सा जो मैं मिनिस्ट्री में रहा हूँ। तो उनके लिए क्या रिप्रिकॉशंस हो सकते हैं सर? जो पाकिस्तान तहरीक इसी तरह, तो ये जो लोग रहे ना, एक 12 साल एक 15 साल ये किधर जाएंगे? इनके लिए तो वो पश्तो में कहते हैं नावेद यो शपे, एक रात भी इनसे गुजारना ना इनके लिए मुश्किल हो रहा है, इसीलिए वो चीखें मार रहे हैं। उनको जायज बात करनी चाहिए। ठीक है, जायज बात ये है कि वक्त के अंदर इलेक्शन हो और आगे चले गए तो किसी को फायदा नहीं होगा, मुल्क को भी नहीं होगा। बाबर रवान साहब, बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच। यहाँ पे वक्त हुआ एक छोटी सी ब्रेक का, बाद आपसे मिलते हैं। वेलकम बैक। सदर मुमलिकत की ट्वीट से जो तनाज़ा खड़ा हो गया है और दीगर जो सियासी मामलात पे उन पे गुफ्तगू करने के लिए अब इस वक्त स्टूडियो में हमें ज्वाइन किया है पीटीआई के सेनेटर हमायूं मोहम्मद साहब ने। थैंक यू सर, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। पाकिस्तान बार कौंसिल से हसन रज़ा पाशा साहब ने भी हमें ज्वाइन किया है और स्काइप पे कोयटा से हमें ज्वाइन कर रहे हैं सेनेटर कामरान मुर्तज़ा साहब। आप दोनों शख्सियात की इजाज़त से मैं चाहूँगा कि कामरान मुर्तज़ा साहब से शुरू करूँ। कामरान साहब, आपने सदर मुमलिकत की ट्वीट तो देखी होगी, इस तनाज़े के ऊपर काफ़ी बहस भी हो रही है। जो ये 2 बिल्स हैं, इसके ऊपर JUIF का क्या मौकिफ है, आपका क्या मौकिफ है? क्या ये जो बिल्स हैं, कतई नज़र जो तनाज़ा खड़ा हो गया है, क्या ये बिल पास होने चाहिए थे? क्या ये बिल अवामी मुफाद में है? क्या इन बिलों की आप हमायत करते हैं? देखिए, JUI का मौक़िफ़ JUI का कोई स्पोक्स पर्सन दे सकता है, मौलाना साहब खुद दे सकते हैं। बहरहाल एक हकीकत के तौर पे मोहम्मद साहब इधर बैठे हुए हैं, हमारे साहब, तो उनको पता है कि ये इसको हमने ठीक ठाक अपोज किया है और इसमें इस हद तक भी अपोज किया है इनको इस तरह से कह के कि ये आप सारे ये जो अगली 2 रोज़ में बैठे हुए लोग हैं, ये आप लोगों ने निशाना बनना है इसका। अल्टीमेटली वजह ये है कि हम तो बलूचिस्तान में बैठे हैं, हमारे लिए तो ना दस्तूर है ना कानून है, तो हम तो वैसे ही जो है ना वो इन 2 चीज़ों का सब्जेक्ट नहीं है। मगर ये जो कुछ कानून साजी आप कर रहे हैं, ये अल्टीमेटली जो है ना ये आपके लिए आपके आड़े आएगी। और वो मेरी स्पीच जो है वो मेरे ख्याल सेनेट के रिकॉर्ड पे मौजूद है। मोहम्मद साहब से आप इसकी गवाही ले सकते हैं, वैसे भी रिपोर्ट हुआ था ये मामला, तो कम से कम हमने सपोर्ट नहीं किया। मैं अपनी जहाँ तक मेरे अपने उसमें वो था, मैंने इसको जो है रद्द किया था। बाकी जो है ना वो हर पार्टी का अपना अपना जो है उसका मौक़िफ़ था अंदर भी। अच्छा सर, अगर आप ब्रीफली बता सकें, आपकी नज़र में इन दोनों जो एक्ट्स हैं या बिल हैं, इनकी कानूनी हैसियत इस वक्त क्या है? देखिए, इसमें जो बज़ाहिर ये लगता है इसको तो प्रेसिडेंट को या तो इसको साइन करके भिजवाना चाहिए था या उसको जो है उसके ऊपर जो ऑब्जेक्शंस थे उसको ऑब्जेक्शंस को रिकॉर्ड करके भिजवाते। उन्होंने पहले जो हम समझे थे, उन्होंने शायद हम ये समझे कि जी उन्होंने किसी ने जाली साइन कर दिए सदर के, तो हमें जो है वो प्रेसिडेंट के ऑफिस से बड़ी हमदर्दी हुई कि जी इसमें अगर प्रेसिडेंट ऑफिस से इस तरह से हो सकता है तो फिर पता नहीं बाकी लोगों के साथ क्या हो सकता है। फिर उसके बाद स्टोरी मजीद डेवलप होती रही, दूसरी तरफ से भी मौक़िफ़ आ गया, बाद में पता चला जी सिग्नेचर्स नहीं है। तो जो मैं अल्टीमेटली हम आज डिबेट करते रहे हैं सारा बार में जो है इस मामले को, तो हम ये समझ पाए हैं कि प्रेसिडेंट साहब शायद दोनों फरीकों को खुश करते रहे, पीटीआई को भी खुश करते रहे और उनको भी खुश करते रहे, उनको जिनका निके के वाले तो उनको भी, और उन्होंने ये समझा जो वकील उनके साथ मुशावरत में थे उन्होंने शायद उनको आर्टिकल 75 की यही तशरीह बताई कि चूंकि पहले वाले जो उसकी क्लास है, जो क्लास 1 है 75,
اس میں یہ جو ہے نا وہ یہ بات نہیں لکھی کہ وہ خود بخود قانون بن جائے گا، تو آپ جو ہے نا وہ درمیانہ راستہ لے لیں، نہ اس پہ آبجیکشن کریں اور نہ اس کے اوپر اس کو سائن کریں. تو الٹیمیٹلی جب انہوں نے بھجوایا، اور ادھر سے اسمارٹ موو تھی، ادھر سے بھی اسمارٹ موو ہوئی، انہوں نے نوٹیفائی کر دیا، انہوں نے سیکنڈ پارٹ کا سارا لے کے نوٹیفائی کر دیا کہ آبجیکشن تو آئی نہیں ہے اس پہ. تو دونوں طرف ہوئی ہیں، یہ ہے اس میں اصل بات. ٹھیک. ہمایوں محمد صاحب، اگر صدر صاحب کو اس بل سے اختلاف تھا یا ان دونوں بلوں سے اختلاف تھا، وہ کھل کے اس کے اوپر کوئی پریس ریلیز جاری کرتے، کھل کے کوئی بیان دیتے. اب تک اپنے عملے کے خلاف انہوں نے کوئی ایف آئی آر کٹوائی، کوئی احتجاج کیا. یہ ٹویٹ کرنا اور کہنا کہ جی اللہ گواہ ہے اور میں معافی مانگتا ہوں، اس سے تو معاملات حل نہیں ہوں گے. لگتا ہے اس طرح ہے کہ جس طرح جو ابھی کامران مرتضیٰ صاحب کہہ رہے تھے کہ دونوں طرف سے کھیلنا چاہتے ہیں صدر صاحب. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں جی، سب سے پہلے تو آئی انڈورس جو کامران مرتضیٰ صاحب نے کہا ہے کہ جب یہ جو بل جب ابھی انٹروڈیوس نہیں ہوئے تھے، کیونکہ انٹروڈیوس ہونے سے پہلے جب یہ بل آئے تھے تو جب خواجہ آصف صاحب آئے تھے انٹروڈیوس کرنے کے لیے، تو اس سے 2-3 دن پہلے انہوں نے وہ پی ٹی آئی کی جو فیمیل ممبرز ہیں سینٹ کی، ان کے بارے میں انہوں نے نازیبا الفاظ کہے تھے. تو میں کھڑا ہو کے میں نے کہا تھا کہ یا تو یہ بل پریزنٹ نہ کرے، اور بل پریزنٹ کرے تو ہی ہیز ٹو سے سوری. اور ہم لوگ باہر چلے گئے تھے. پھر کامران صاحب بھی ہمارے پاس آئے تھے اور انہوں نے کہا تھا کہ وہ سوری کہیں گے، آپ لوگ آ جاؤ. تو ہم جب اندر آئے تو انہوں نے پھر بھی سوری نہیں کہا. کامران صاحب نے ان کو بڑا وہ انکریج کیا کہ معافی کرنا اچھی بات ہے تو آپ کر لو. انہوں نے نہیں کیا. پھر میں نے یہ کہا تھا، چونکہ ہم دونوں ایک ہی کالج کے پڑھے ہوئے ہیں، تو میں نے کہا ہمارے کالج میں جو سینئر ہوتا ہے اس کو بھائی جان کہتے ہیں، تو اگر یہ بھائی جان بیٹھے ہوں گے تو پھر میں نہیں بیٹھ سکتا، یا میں بیٹھوں گا یا یہ بیٹھیں گے. اینڈ وی واکڈ آؤٹ، اور اس کے بعد یہ بل پریزنٹ ہوا. لیکن اس سے پہلے جو باتیں ہو رہی تھی، ابھی جب بل نہیں پریزنٹ، جب ایجنڈا میں آیا تھا، تو نہ صرف کامران مرتضیٰ صاحب، رضا ربانی صاحب کی آپ وہ دیکھیں، انہوں نے کہا تھا کہ مجھے تو میری پارٹی نے بھیجا تھا کہ سینٹ میں جاؤ اور یہ کرو. مجھے نہیں پتا تھا کہ یہاں پہ مجھے ایک قسم کا وہ کہہ رہے تھے کہ ربر سٹیمپ بننے کی کوشش کریں گے. اور اس کے ساتھ بزنجو صاحب نے بھی بڑا اس کے وہ کہتا، پی ٹی آئی نے بھی کیا، بزنجو صاحب نے بھی کیا، کامران مرتضیٰ صاحب کو بھی ہم نے سنا. کیا پی ٹی آئی والوں نے بھی مخالفت کی تھی، ووٹ ڈال دیا؟ دیکھیں سب نے کی تھی. ووٹ کے ٹائم پہ تو ہم لوگ تھے ہی نہیں، اس لیے ہم لوگ، اگر ہم ہوتے تو ہم اس کے خلاف ضرور ووٹ ڈالتے. اب مجھے چونکہ ہم تھے نہیں، مجھے یہ نہیں پتا کہ جب اس کے خلاف ووٹ ڈالا تھا، مطلب ادھر تقریر کرنا ایک بات ہے، لیکن کیا اس کے خلاف ووٹ ڈالنے میں رضا ربانی صاحب ان لوگوں نے ووٹ ڈالے تھے اگینسٹ میں یا نہیں، وہ مجھے نہیں معلوم. وی ور ناٹ دیئر. لیکن ہیونگ سیڈ دیٹ تھنگ، اگر فرض کرے کامران صاحب ووٹ اگینسٹ میں ڈال دیتے، رضا انڈیویجول ڈال لیتے، ہم لوگ ڈال لیتے، تو وہاں پہ ان کی اوور ویلمنگ میجورٹی ہے. ہم کوئی 12-13 بندے ہیں، کوئی فرق نہیں پڑنا تھا. لیکن ایک یہ ضرور ہے کہ وہ اچھا، اب بات آ جاتی ہے جو آپ نے کہا ہے کہ وہ ہے. دیکھیں اس طرح ہے کہ آپ کو بھی پتہ ہے، مجھے بھی پتہ ہے، آج کل حالات، مطلب آج کل مجھے ایسے محسوس ہوتا ہے جیسے ایک نارمل سرکمسٹانسز نہیں ہیں. ہوا میں ایک عجیب سی کشمکش ہے، ایک عجیب سی کیفیت ہے، ایک ایلیمنٹ ایسے ہے جیسے کہیں کوئی جنگ ہو رہی ہے، ایک ایلیمنٹ ایسے ہے جیسے پاکستان میں. معذرت کے ساتھ یہ جو فضا بنی ہے تو اس میں آپ لوگوں کا بھی کردار ہے. میں اس کو ڈینائی تو نہیں کر رہا نا، میں نے یہ نہیں کہا کہ کس کی وجہ سے بنی ہے، میں کہہ رہا ہوں اوور آل ہے، اس میں ہمارا حصہ ہوگا، ضرور ہوگا، سب کچھ ہوگا، ٹھیک ہے. لیکن انفارچونیٹلی اس وقت ایک گھٹن ہے، اس وقت چیزیں ایک نارمل اس میں نہیں چل رہی، ٹھیک ہے. تو اس لحاظ سے آئی ایم شور ایک پریشر ہوگا. ہر جو بھی اس وقت کانسٹیٹیوشنل پوزیشنز ہیں ان سب کے اوپر پریشرز ہیں، ٹھیک ہے، دیکھی اور اندیکھی ہر قسم کے پریشر ہیں. تو پریزیڈنٹ صاحب، اب جو مجھے سمجھ آتی ہے، اب میرے مطلب سپریم کورٹ کیوں نہیں گئے ابھی تک؟ کوئی مقدمہ کیوں نہیں کروایا اپنے عملے کے خلاف؟ جا چکے ہیں میرے خیال میں سپریم کورٹ میں. نہیں دیکھیں، سب سے پہلے تو اصولاً آپ کو ہائی کورٹ میں پہلے جانا چاہیے نا. وہ جا چکے میرے خیال میں، وہ جا چکے، وہ اس کے اوپر سن رہا تھا کہ یہ جا چکے. لیکن دیکھیں بات یہ ہے جو مجھے سمجھ آتی ہے کہ جب آپ کا جب ایکٹ بل جو ہے نا وہ ایکٹ میں کنورٹ ہوتا ہے،
बाय पासिंग थ्रू दी सेनेट और वो, तो वो जाता है प्रेसिडेंट साहब के। अब प्रेसिडेंट साहब नॉर्मली इन्होंने हमेशा उसमें सर हमें कोई शक नहीं है, हम सिर्फ ये पूछ रहे हैं कि ट्वीट के अलावा सदर मुमलिकत ने अब तक क्या किया अमली तौर पे। तो आप उनसे पूछ ले ना, उनसे पूछ ले। मैं तो वो चीज बता सकता हूँ जो मेरा मुशाहिदा है कि आप लोगों ने वोट नहीं डाला और आप लोग जिन्होंने इसकी मुखालफत की, ये हम तो देखिए, हम इसके एक जो मतलब इसकी जो बाज शिके हैं वो ह्यूमन राइट्स, सिविल राइट्स की बेसिस के ऊपर आ जाते हैं, और बाज ऐसे पावर्स आप दे जाते हैं जिसकी अगर कोई शख्स मिसयूज करना चाहे तो वो कर सकता है। हम एज ए पार्लियामेंटेरियन वी नीड टू प्रोटेक्ट एवरीथिंग। अच्छा, बात चीजें ऐसी हैं तो वो ठीक है, नहीं बिल्कुल आपने कहा कि कुछ चीज़ें ऐसी हैं जिनके ऊपर एतराज़ किया जा सकता है। हसन रज़ा पाशा साहब, 13 बिल वापस भेजे सदर मुमलिकत ने, उसके ऊपर टीवी प्रोग्राम्स वगैरह भी होते रहे, इनको उस तरीके से नज़र नहीं आया ये, लेकिन खबरें यहाँ तक भी चलती रहीं कि सदर ने दस्तखत कर दी और अब ये सारा मामला सामने आया। पहली जो बुनियादी चीज़ पूछूंगा, पाकिस्तान बार कौंसिल इन बिलों के हवाले से क्या मौक़िफ़ रखती है, और दूसरा इस वक्त इन बिलों की कानूनी हैसियत जो है क्या वो मुतनाज़े है या हम इनको मुतनाज़ा ना समझें, ये मंजूर हो चुके हैं? अतर साहब, सबसे पहले तो मैं ये गुजारिश करूँगा आपको कि जहाँ तक पाकिस्तान बार कौंसिल का ताल्लुक़ है, हमने फौरी तौर पे जब हमें पता चला कि ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट में ये अमेंडमेंट्स हैं जो बुनियादी हकूक़ के ख़िलाफ़ हैं, तो हमने अपना रद्द-ए-अमल ज़ाहिर किया, प्रेस रिलीज़ जारी की जो तमाम इलेक्ट्रॉनिक और प्रिंट मीडिया पे आई, और बड़ी रिजर्वेशन, और हमने यहाँ तक कहा कि हम इसके ख़िलाफ़ किसी भी एक्सटेंट तक जाएंगे। और फिर जब मामला सेनेट ऑफ पाकिस्तान में आया और फिर कायमा कमेटी के पास गया, वहाँ पे एक जो सबसे मुतनाज़े जो शिक थी उसको उन्होंने फ़र्क कर दिया, वो नहीं रखी। फिर इनको महमद साहब और बाकी जो अपोजिशन कर रहे थे उनको चाहिए था कि वो वोटिंग के वक्त वहाँ मौजूद होते। अगर बेशक इनकी तादाद कम थी, लेकिन तारीख़ में अपना नाम लिखवाने के लिए और आइंदा आने वाली नस्लों को ये बताने के लिए ज़रूरी है कि हम चाहे 10 थे चाहे 15 थे, हमने इसको अपोज़ किया। नहीं कर सके, वो पता नहीं चला क्या रीज़न है, ये तो बेहतर यही समझते हैं। बिल अब मुतनाज़े होने के हवाले से जो आपने पूछा, मैं कल से बड़ी परेशानी रही। स्टार्ट में एक चीज़ आई कि जाली दस्तखत हो गए थे सदर साहब के, ये बड़ी अलार्मिंग चीज़ थी। प्रोग्राम भी शुरू हो गए इस पे। इन द मीन टाइम जब लॉ मिनिस्टर और इंफॉर्मेशन मिनिस्टर की प्रेस कॉन्फ्रेंस आई, सामने आ गया, तो ये बात सामने आई कि नहीं, सिग्नेचर्स कोई नहीं हुए थे, वो आ गया था एक वो डीम टू बी, यानी 10 डेज गुजरने के बाद। बिल्कुल। अब इसमें बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है आर्टिकल 75, उसकी जो 1 की सब क्लॉज ए है, दैट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। ठीक, उसमें यह है कि अगर यानी 75 में है कि सदर मुमलिकत या असेंट देंगे, और अगर असेंट नहीं देते तो फिर उन वापस पार्लिमान को भेजेंगे, तो उसमें रीज़न लिखेंगे कि इस रीज़न की वजह से अगर अमेंडमेंट चाहिए किसी में तब, या ओवरऑल देखना है तब, ये दोनों चीज़ें लिखनी पड़ेगी। तो फिर ये रिक्वायरमेंट है आइन की। अब अगर सदर साहब ये कह रहे हैं कि मैंने ज़बानी कहा, लिखा नहीं है, तो फिर जिम्मेदारी सदर साहब पे आयद होती है कि उन्होंने क्यों गैर आइनी काम किया। और अगर उन्होंने कहा कि मैंने लिखी थी और अमले नहीं भेजी गई, फिर अमले की जिम्मेदारी है। समरी होती है साथ, क्योंकि ट्वीट के ज़रिए ये एक्ट जो है वो नहीं जाता सदर हाउस में, व्हाट्सएप पे नहीं जाता, बाकायदा एक तरीक़ाकार है जिसके तहत समरी होती है, और समरी पे साइन लाजमी सदर मुमलिकत के होते हैं, चाहे बिल पे उनकी बिहाफ आप पे कोई और करे, लेकिन उस पे होते हैं। अब वो समरी का अभी तक खामोशी है। कल से हमें नहीं समझ आ रही कि सदर मुमलिकत ने उस पर सिग्नेचर्स किए हैं या नहीं किए। लेकिन ये एक अलबत्ता बात है कि जो 13 बिल उन्होंने वापस भेजे थे उसमें कोई ना कोई रीजनिंग दी गई थी। ये 2 बिल ऐसे हैं जिन पे कोई रीजनिंग नहीं दी गई। ये बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है। और इसमें जो सबसे इंपॉर्टेंट बात है, मैं कामरान मुर्तज़ा साहब की बात को सेकंड करूंगा कि जो बेनिफिशरीज थे इन दोनों बिलों के, उनको भी खुश कर दिया,
اور جاتے جاتے اپنی مطلب پارٹی کہ کے ورکرز کو بھی خوش کر کے جا رہے میدان کے دونوں طرف سے وہ دونوں کھیل رہے طرف سے ہیں۔ اب اس معاملے کو آگے کس طرح لے کے جایا جا سکتا ہے؟ کیا اس کے بات ہونی چاہیے؟ عالمی میڈیا اس کے اوپر جس قسم کے تبصرے کر رہا ہے وہ قطعاً پاکستان کے لیے درست نہیں ہے۔ کامران مرتضیٰ صاحب سے اس حوالے سے کچھ سوالات کریں گے اور دیگر دوستوں سے بھی ایک چھوٹی سی بریک کے بعد۔ ویلکم بیک۔ کامران مرتضیٰ صاحب، جہاں پہ یہ معاملہ چل رہا ہے سارے ان دو متنازع بلوں کے حوالے سے، ساتھ ہی ہم نے دیکھا کہ ایک خصوصی عدالت بھی بنا دی گئی اس آفیشل سیکرٹ ایکٹ کے تحت۔ اب کتنا ضروری ہے کہ پہلے یہ معاملہ حل ہو اور اس کے بعد آگے مزید پیش رفت ہوتی، یا پھر آپ سمجھتے ہیں کہ آئین اور قانون اس چیز کی اجازت دیتا ہے کہ جیسی بھی صورتحال ہے یہ قانون ایک طرح سے پاس ہو گئے ہیں، ان کے تحت عدالتیں بن سکتی ہیں، اور جو پاکستان کو اس ٹویٹ سے یا اس سارے تنازع سے نقصان ہوا ہے اس کو کسی طریقے سے ریکور کرنے کے لیے کس لیول کی انکوائری آپ سمجھتے ہیں ہونی چاہیے؟ جہاں تک تو اس نہیں تھے دیا ہوا ہے، اور ایک پارٹی میں ہوتے ہوئے بھی ہم نے اختلافی موقف اختیار کیا ہوا ہے۔ میں نے بھی دیا ہے، رضا صاحب نے بھی دیا ہے، ہم نے سب جو ہے اس کو کیا ہم نے اور ٹھیک ٹھاک اپوز کیا ہے۔ تو ہم تو اس کے کبھی بھی حق میں نہیں ہیں، ہم نہیں اس کو کوئی سفید قانون نہیں مانتے، ہم اس کو کالا قانون ہی سمجھتے ہیں، اور ابھی بھی اس کی وائرنگز جو ہے آرٹیکل 8 کے ٹچ سٹون پہ چیلنج ہو سکتی ہیں، تو اس پہ بلکہ ہونی بھی چاہیے۔ دوست اس پہ بیٹھیں اور مشورہ کریں، پاکستان بار کونسل اس پہ سپریم بار کرے، کوئی دوست کریں، اگر وہ نہیں کرتے تو پھر ہم پرائیویٹ کیپیسٹی میں آگے آئیں گے جس طرح سے بھی ممکن ہوا۔ تو یہ بدقسمتی ہے اس ملک کی۔ ایک اس سے پہلے کہ آپ کے دوسرے سوال کے دوسرے پورشن کا جواب دوں، ایک اور فنڈامنٹل رائٹ ہونا چاہیے اس ملک میں پبلک کا، گو کہ باقیوں پہ بھی عمل نہیں ہوتا، اس پہ بھی بھلے نہ ہو، سچ جاننے کا حق، یہ عوام کا حق ہے کہ ان کو سچ کا پتہ ہو۔ ہم میں سے ہر بڑے عہدے پہ بیٹھا ہوا ہر شخص جس طرح سے مرضی جھوٹ بول لے اور بعد میں آ کے اس کی ایکسپلینیشن دے دے، یا اس کے اوپر جو ہے نا پھر سوری کرتا ہوا جو ہے نا ایک طرف ہو جائے، یہ کون سا ملک ہے؟ 25 کروڑ لوگ ہیں یہاں پہ، دنیا کے چند بڑے ممالک میں آتا ہے، اور اس کے ساتھ حرکتیں کیا ہوتی ہیں، اور حرکتیں کہاں سے ہوتی ہیں؟ بڑے عہدوں پہ بیٹھے ہوئے لوگوں کی طرف سے۔ اس طرح سے مطلب وہ باتیں کر دینا جو کہ کسی کو ڈائجسٹ ہی نہیں ہو رہی ہوتی۔ گو میل میں آئی ہیں ساری خبریں، مگر پیس میل میں آنے کے بعد اب جو دھن چھٹی ہے تو اب جو ہے نا وہ بڑے کلیئرٹی کے ساتھ یہ بات آ گئی ہے کہ کہیں نہ کہیں پہ گڑبڑ کی ہے، تو وہ اسی سب سے مقدس ایوان کے ہاں سے گڑبڑ ہوئی ہے، اور وہاں سے جو ہے نا وہ دونوں فریقوں کو جو ہے نا وہ خوش کرنے کی کوشش کی گئی ہے، یا ان کو بیوقوف بنایا گیا ہے۔ ان اینی کیس جو ہے نا یہ بہت برا ہوا۔ تو سر تحقیقات کس لیول پہ ہونی چاہیے؟ جوڈیشل تحقیقات میں نے اس میں کل بھی مطالبہ کیا تھا کہ ہمارے ہاں تو چھوٹے چھوٹے معاملات میں سو موٹو کا رواج رہا ہے، وہ کہ اس چیف صاحب نے جو ہے وہ اپنے آپ کو روکا ہے اس بات سے، مگر اتنے بڑے معاملات میں نہ صرف سو موٹو ہونا چاہیے بلکہ اس فل کورٹ ہونی چاہیے تھی، فل کورٹ بیٹھ کے اور اس معاملے کو ریزالو کرے۔ اگر فرض کر لیجئے صدر صاحب جھوٹ بول رہے ہیں تو یہ بہت بڑا جرم ہے، اور ان کو ڈسیو یہ بڑا جرم ہے، اور اگر یہ ڈبل بات ہے، خوش کرو ادھر بھی خوش کرو، تو یہ تیسرا بڑا جرم ہو سکتا ہے۔ تو اس نتیجے پہ کسی نتیجے پہ انوسینس کے نتیجے پہ اور کسی شخص کی گلٹ پہ پہنچا جا سکتا ہے سپریم کورٹ کے ذریعے، اور تو ڈے ٹو ڈے پروسیڈ کرے ایک ہفتے کے اندر۔ بڑا امپورٹنٹ پوائنٹ ہے کہ تحقیقات ہونی چاہیے۔ سر جب یہ بل وغیرہ آ رہے تھے، آپ بھی سینٹ میں موجود تھے، تحریک انصاف سے تعلق تو ہے، کم از کم صدر مملکت کو بتا ہی دیتے کہ یہ کس قسم کے بلز ہیں، تاکہ کلیئرٹی ہو جاتی ان کو کہ اس کے اوپر دستخط نہ کریں اور واضح موقف لے لیں کوئی۔ میں نے جی 9 تاریخ کو پریزیڈنٹ صاحب کو میسج کیا تھا، صدر عارف علوی صاحب کو ان قوانین کے حوالے سے، کہ ان قوانین جس میں مینلی وہ 25-30 یونیورسٹیز تھی جس کے بارے میں
ہمیں یہ اطلاع آئی تھی کہ اس کو ہیسٹ میں پاس کیا جا رہا ہے اور لوگوں نے 15 سے 25 کروڑ روپے اور یا پھر ان یونیورسٹیز کے اندر شیئرز لیے ہیں. یہ پارلیمنٹیرینز کی بات کر رہا ہوں جس کا اعتراف شاید خاقان عباسی صاحب نے بھی ابھی ریسنٹلی کیا ہے اپنے ایک انٹرویو میں, کہ انہوں نے کہا ہے کہ یہ سننے میں ہے, اور انہوں نے تو ایون جو اسپیکر صاحب ہے ان کو بھی بیچ میں رگڑ دیا. مبینہ طور پہ مطلب نہیں دیکھیں, ایک بات ہے جو ہوا میں, تو میں نے انہیں کہا تھا کہ یہ چیزیں ہوئی ہیں, اور خاص طور پہ ایسی یونیورسٹیز جو ہمارے فیوچر جنریشن کے لیے ہے, آپ ان کو مت پاس کریں. اس میں فون کال بھی ہوئی تھی, میری بات چیت بھی ہوئی تھی, اس میں صدر عارف الوی صاحب کے ساتھ ہے, اس میں صرف یونیورسٹیز کا ڈسکس ہوا تھا, لیکن میرے میسج میں یہ بھی تھا کہ ان یونیورسٹیز کے علاوہ 2-3 بل اور بھی ایسے آئے ہوئے ہیں جن کے اوپر پراپر ڈسکشن نہیں ہوئی, اور جیسے کامران مرتضی صاحب نے کہا ہے کہ میں نے کہا کہ اس کے اوپر ہمارے فورم پہ بھی صحیح بات نہیں ہوئی ہے. صدر واز ویل اویئر کہ کوئی ایسے بل آ رہے ہیں جن میں تنازع کھڑا ہو سکے. صدر صاحب پڑھے لکھا آدمی ہے, بڑا اس لحاظ سے. تو یہ اچھا, یہ جو بھی بات ہو رہی تھی نا کہ وہاں پہ جو فورج سگنیچرز ہے وہ پرزمپشن پہ ہے, کیونکہ صدر صاحب نے یہ کہا تھا کہ میں نے سائن نہیں کیے, انہوں نے یہ نہیں کہا کہ کسی اور نے سائن کیے. ٹھیک ہے. نمبر 2, آرٹیکل 75(1)(b) کی جو بات کر رہے ہیں اس میں لکھا ہوا ہے کہ میسج, لیکن اس میں کلیرٹی, اب میری ایز اے لا میکر, ٹھیک ہے, آئی ایم ناٹ اے اسٹوڈنٹ آف لا, ٹھیک ہے, لیکن اس میں میسج کلیئرٹی نہیں ہے کہ از اٹ اے وربل میسج اور از اٹ اے ریٹن میسج. اس میں صرف میسج کا لکھا ہوا ہے کہ وہ ہے, دیٹ کوڈ بی وربل میسج کہ یار اس کو واپس بھیج دو, میں اس کے ان چیزوں سے نہیں کر سکتا ہوں. اب آگے جو بندہ بیٹھا ہوا ہے, کیونکہ نارملی میں اسٹینڈنگ کمیٹی ہیلتھ کے میں وہ ہوں, تو میں کیا کرتا ہوں, جو چیزیں آتی ہوتی ہیں جو منٹس آف دا میٹنگ ہے میں سائن کرتا ہوں, لیکن باقی چیزیں جو میں نے کہیں بھیجنی ہوتی ہے کچھ میں اس کو نہیں کہتا, میں صرف اپنے جو ڈائریکٹر سٹاف آفس ہے یا سیکٹری ہے میں اس کو کہہ دیتا ہوں یار یہ کر دو, یا ہم لوگ ریکمنڈیشنز کرتے ہیں, وہ لکھ کر آن مائی بہاف وہ لکھ کر بھیج دیتے, کمیٹی کے بہاف پہ بھیج دیتے, میں نہیں سائن کرتا. سو اس لحاظ سے اب مجھے نہیں پتا اس کا لیگل امپیکٹ کیا ہوگا, یہ لیگل لوگ بہتر جانے, اور جو ججز ہیں یا سپریم کورٹ والے وہ اس کی انٹرپریٹیشن کیا کرتے ہیں, کیونکہ ایک تو ہمارے لائرز ہیں, جیسے ڈاکٹرز ہیں ویسے دو لائرز کے اوپینین ڈیفرنٹ ہوتے ہیں نا, ہاؤ یو انٹرپریٹ تھنگز. لیکن اب میں بتاتا ہوں, دیکھیں اب کامران صاحب نے بڑی زبردست بات کی, انہوں نے کہا ایک اور لا آنا چاہیے, لیکن فرض کریں جب وہ لا آتا ہے نا تو وہ آپ کا ڈائریکٹ جو سچ والا لا ہے نا, وہ دیکھو بائی پالیسی ہمیں سچ بولنا چاہیے, لیکن اگر ہم سچ کے پوچھنا چاہتے ہیں تو آپ جب سچ بولنا شروع کریں گے تو آپ کے سیکرٹ ایکٹ کے اندر ساری چیزیں آ جائیں گی, کیونکہ اکارڈنگ ٹو سیکرٹ ایکٹ آپ سچ بول ہی نہیں سکتے. سچ والا لا نہیں آنا چاہیے, باقی جو مرضی وہ سب سے متنازع ہوگا. اور اس کا اچھا مزے کی بات یہ ہے کہ اگر جب ہم اپنے جو پیغمبر جو کہ ہمارے لیڈر ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم, اگر آپ ان کے لحاظ سے دیکھیں تو ان کے پاس ایک شخص آیا تھا کہ میں بہت گناہ گار ہوں, مجھے کوئی بتائے, انہوں نے کہا ایک گناہ چھوڑ دو, اور وہ ہے جھوٹ بولنا چھوڑ دو. اس ایک جھوٹ کی وجہ سے اس آدمی نے سارے گناہ چھوڑ دیے. تو آپ کی جھوٹ جو ہے نا, اور ہم لوگ, اور سر میں آپ کو بتاتا ہوں, ہم لوگ بدرجہ کمال جھوٹ بولتے ہیں. پوری حکومتیں, پوری ریاست, اس کا جو بیانی ہے جہاں پہ اکثر آپ کو غلط بیانی نظر آتی ہے, میں جھوٹ نہیں کہوں گا, سخت لفظ ہو جائے گا, لیکن یہ جھوٹ ہے نا, مطلب کہ نہیں, میں اگری کر رہا ہوں آپ سے, میں اگری کر رہا ہوں, پر ڈونٹ ہیو این ایکٹ آف اومیشن نا, ہیو این ایکٹ آف کمیشن. بالکل اس طرح کے حالات ہیں, اس سے کوئی انکار نہیں کر سکتا. حسن رضا پاشا صاحب, اب یہ جو صدر مملکت کا یہ جو سارا معاملہ ہے, اب اگر آپ 16 مہینے کے دوران دیکھ لیں کہ اس ملک میں آئین اور قانون کے حوالے سے بہت سارے سوالات اٹھے, وقت پہ انتخابات نہیں ہوئے, اور اس وقت بھی کہا جا رہا تھا کہ جس طریقے سے آئین کو پس پش ڈالا جا رہا ہے اس کے آگے بند باندھیں, یہ چیزیں یہاں پہ نہیں رکیں گی. آج ایک جوہری طاقت جو ہے وہ ایک مذاق بن گیا ہے کہ دنیا بھر میں میڈیا کہہ رہا ہے کہ یہ پاکستان کا صدر دیکھیں, کہہ رہا ہے میری مرضی کے بغیر قانون پاس ہو رہا ہے. اگر آپ اس وقت جو ہے اس حکومت کے ساتھ نہ کھڑے ہوتے اور وقت پہ انتخابات کروانے کے لیے اپنا وزن ڈالتے, تو آپ نہیں سمجھتے کہ آج اس نہج پہ چیزیں نہ پہنچتی؟ بات یہ ہے کہ اس وقت جب ہم یہ کہہ رہے تھے کہ 14 مئی کو انتخابات نہیں ہونے چاہیے, تو اس وقت ریزن یہ تھی کہ ہمارے سمجھ کے مطابق تمام اسمبلیز کے اکٹھے الیکشن ہونے چاہیے, کیونکہ اگر 2 صوبوں میں الیکشن ہوتے ہیں 6 مہینے پہلے تو پھر ہر 5 سال یہی دہرائی جائے گی صورتحال. تو یہ جو انٹرم سیٹ اپ والا کنسیپٹ ہے وہ پھر
ना होता उन सूबों में तो यकीनी तौर पे जो कौमी असम्बली के इलेक्शन है उन पे वो असरअंदाज होती वो हुकूमतें। वैसे 6 महीने बाद सर खैबर पख्तूनख्वा में पता चला कि वो गैर जानिबदार ही नहीं थे, अब चेंज कर रहे हैं। जो भी है ये बात देखिए ना, एक आपके आइन में ये एक चीज़ डाली गई है और चंद एक मुल्कों में है, और पाकिस्तान के मारूजी हालात की वजह से ये शिक डाली गई कि इलेक्शन के 2 या 3 महीने पहले इंटरम सेटअप आएगा और वो करेगा। तो ये चूँकि अच्छा, आप अगेन इंतखाबात के ऊपर सवालात उठ रहे हैं, क्या आप पाकिस्तान बार कौंसिल के कहेगी कि 90 रोज में इंतखाबात करवाएं? लाउड एंड क्लियर हम कह रहे हैं। वो तो कह रहे हैं हल्का, आप जाएंगे सर सुप्रीम कोर्ट में साथ खड़े होंगे? मेरी अर्ज़ सुनने, लाउड एंड क्लियर हमने इस पे ज़बानी बात हम नहीं करते। सेनेटर साहब फरमा रहे थे कि इसमें नहीं लिखा कि ज़बानी मैसेज भेजने हैं या इन राइटिंग, हम ज़बानी बात नहीं करते। जब आज यहाँ बैठा हूँ तो इस कमिटमेंट के साथ और इस फर्म होके बैठा हूँ कि हमने इन राइटिंग ये प्रेस रिलीज़ भी जारी की है और इसको मीडिया पे आके भी ये बात की है कि 90 डेज़ में इलेक्शन होने चाहिए, अदरवाइज़ ये बहुत बड़ा नुकसान है। अब कह रहे हैं कि हम आगे चलें, कोई आपके एंकर्स ने ये भी सवाल किया कि कोई तहरीक चलाने जा रहे हैं। सबसे बड़ा स्टेक होल्डर यहाँ पे पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं। हम बीइंग कस्टोडियन ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन हम ये कहते हैं और हमने ये सामने रखा है कि आर्टिकल 224 में ये है कि आप करें। इसके साथ साथ आर्टिकल 128 है, आर्टिकल 129 भी है, ठीक, उसमें जिक्र है लॉ का भी, ठीक, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान, और फिर लॉ का जिक्र है, जिसमें ये नहीं लिखा कि कॉन्स्टिट्यूशन, लॉ का जिक्र है। ठीक है। तो लॉ मीन्स इलेक्शन एक्ट 2017 और उसमें जो अमेंडमेंट आई है सेक्शन 57 में वो है इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने डेट देनी है ये। ठीक है। लेकिन ये सारी चीज़ें, ये कानूनी मुशक्काफियाँ छोड़ के एक चीज़ जो हम समझते हैं वो ये है कि मुल्क के मौजूदा हालात, इकोनॉमी और ये जो पॉलिटिकल जो एक सूरत हाल बनी हुई है, उसके लिए ज़रूरी है कि इलेक्शन इन टाइम हो, 90 डेज़ में होने चाहिए। और ये वक्त की ज़रूरत है। जब तक एक ऐसा सेटअप नहीं होगा जो कि बैरूनी कुतों को ये पता हो कि ये 5 साल के लिए हैं, तो वो फिर बहुत ज़रूरी है कि वक्त पे लगे। सेनेटर साहब, वक्त की कमी, ब्रीफली अब इनका भी मौक़िफ़ सुन लिया, ये भी 90 रोज़ का कह रहे हैं, पीपल्स पार्टी वाले भी कह रहे हैं, तो आप सब लोगों से नाराज़ होकर बैठे रहेंगे पीटीआई वाले कि याद इनके साथ मिल के आवाज़ उठाएंगे कि 90 रोज़ के अंदर इंतखाबात होने चाहिए? ब्रीफली देखिए, हसन साहब ने बड़ी ज़बरदस्त बात की है, लेकिन वही वाली बात है, एज अ कस्टोडियन, इन्होंने कहा कस्टोडियन ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन, आई विश कि वही आर्टिकल 224(2) जो कि कॉन्स्टिट्यूशन की शिक है, और आर्टिकल 220 जो कि कॉन्स्टिट्यूशन की वो है, जो कि सारी जो आपकी मुख्तलिफ हुकूमती एजेंसीज है उनको आर्टिकल 220 पाबंद करता है कि इलेक्शन कमीशन को आप हर वो चीज़ जो वो मांग रहे हैं उसको दो, जो उन्होंने नहीं दिया। और ये आई विश के उस वक्त उनको कहते, देखें, इर्रिस्पेक्टिव ऑफ के 2 महीने 4 महीने पहले हो रहा है या नहीं हो रहा, जब आपका कॉन्स्टिट्यूशन कहता है कि 90 दिन के अंदर हो जाए, तो फिर आपकी पर्सनल विशेष के भाई ये एक साइकिल बन जाएगा, आप उसको फिर ओवरराइड नहीं कर सकते। पर अब तो ये कह रहे हैं ना, अब तो आप सारे मिल के साथ कर सकते हैं। हमारा तो जब से पिछले साल मार्च अप्रैल से हमारा उस वक्त से एक ही मुतालबा है कि इंतखाबात, इलेक्शंस करा लो। क्वेश्चन ये है कि सर क्या इनके साथ मिलके आप मुश्तरका आवाज उठाएंगे, पीपल्स पार्टी हो जाए, पाकिस्तान बार कौंसिल, दीगर लोग? लेट मी रीफ्रेज इट, ठीक है? क्या ये लोग हमारे साथ करके इसके बारे में वो करेंगे? क्योंकि हम तो उसी के अताब में आए हुए हैं कि हम इलेक्शंस मांग रहे हैं। हसन रजा पाशा साहब ने क्लियर कह दिया है कि पाकिस्तान बार कौंसिल लाइन के साथ खड़ी है और 90 रोज या हम इनके सिपाही बन जाएंगे या ये हमारे सिपाही बन जाएंगे। आप दो सारे मिलकर अगर कॉन्स्टिट्यूशन के सिपाही बन जाएं तो ज्यादा बेहतर। एक मिनट देखिए ना, एक मिनट, इट्स नॉट ओनली दिस, इट इज नॉट ओनली दिस, इधर पीपल्स पार्टी, इधर JUI, इधर क्या कह सकते हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, इधर सारी पॉलिटिकल पार्टीज, क्योंकि हम पॉलिटिकल पार्टीज वी आर नथिंग बट रिप्रेजेंटेटिव ऑफ द अवाम। ठीक है सर। तो अवाम का ये हक है कि 90 दिन के अंदर उनको वोट का हक मिले। वक्त की कमी है हसन रजा पाशा साहब, अगली दफा जो है आपसे इसके तफसीली जवाब ले लेंगे। आप सब दोस्तों का बहुत शुक्रिया, इसी टाइम पे आपसे मुलाकात होगी। थैंक यू।